अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर नाज़िया। आज जिस टॉपिक पे बात करना चाहती हूँ ये है कि नार्सिसिस्ट बनता कैसे, यानी कि ये जो है क्या पैदाइशी तौर पे ही ऐसे होते हैं, ये बाय बर्थ ऐसे होते हैं या फिर इनको माहौल बनाता है। तो जहाँ तक नेचर की बात है, यानी कि बाय बर्थ या इनकी जो है ना जीन्स के अंदर ये बात है, तो इसमें डिफरेंट व्यूज़ हैं। कोई कहता है 10% ये होता है, 20% और 40-50% तक भी हो सकता है। तो इसके बारे में कुछ थ्योरीज हैं कि मे बी ये जो है ना इनकी जीन्स के अंदर ये चीज़ होती है। लेकिन ज़्यादा जो है, कहते हैं कि ज़्यादा जो पार्ट है ना वो नर्चर का है, यानी कि माहौल का है। ज़्यादातर जो है साइकोलॉजिस्ट और डॉक्टर्स यही कहते हैं कि लाइक 80% तक माहौल का जो असर है और जो पेरेंटिंग जो की गई है ना उसकी वजह से नार्सिसिस्ट जो है ना वो बनता है। अब पेरेंटिंग में क्या चीज़ें होती हैं, बहुत सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं, लेकिन मैं एक चीज़ पे यहाँ पे ज़्यादा बात करना चाहती हूँ कि उसमें यह कि ये ना कंडीशनल लव करते हैं। यानी कि अगर तो बच्चे ने अच्छा किया, अगर उसने अच्छी परफॉर्मेंस दी, अच्छे ग्रेड्स लिए, या जिस भी किसी गेम में उसको डाला हुआ था या जिस भी एक्टिविटी में डाला हुआ था और उसमें उसने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, तो पेरेंट्स तो बस वाह वाह क्या बात है, हर एक के सामने उसकी तारीफ़ कर रहे हैं, उसको हीरो बना देते हैं और उसको बहुत ज़्यादा इनकरेज करते हैं। और सबके सामने ये देखें जी मेरे बेटे ने ये किया वो किया, बहुत उसको जो है ना उसको मिलती है एक काफ़ी हाईलाइट किया जाता है। लेकिन अगर अगर उसने नहीं किया, वो परफॉर्मेंस नहीं दी, गेम में नहीं जीता या ग्रेड्स ख़राब आ गए, तो फिर तो उसको ज़ीरो बना दिया जाता है। उसके साथ जो है ना उसके साथ ना तो उसकी कोई तारीफ़ होती है, ना उसको कोई तसल्ली दी जाती है, और ना ही उसको जो है ना कोई हाईलाइट मिलती है। कोई इवन पेरेंट्स इतना नाराज़ होते हैं, उसके साथ गुस्सा करते हैं, उसको इतना शेम फील कराते हैं, उसको इतना गिल्टी फील कराते हैं, उसको बिल्कुल ज़ीरो बना देते हैं। और उसको जो है ना कभी कभी साइलेंट ट्रीटमेंट भी दे देते हैं कि बस बात ही नहीं करनी तुमने, हाउ डेयर कि तुमने इतने अच्छे मार्क्स नहीं लिए। तो ये कि उसको बिल्कुल जो है ना बहुत ज़्यादा जो है डिग्रेड करते हैं, डीवैल्यू करते हैं। तो वो बच्चा बेचारा माँ बाप को खुश करने के लिए, उनकी नज़रों में हीरो बनने के लिए ना बहुत कोशिश करता है, बहुत मेहनत करता है। लेकिन ज़ाहिर है कोई भी परफेक्ट नहीं है, कभी उसके पास उस लेवल को नहीं पहुँच पाता है, तो वो फिर बहुत ज़्यादा जो है ना उसको ऊपर से ग्राफ उसका ऊपर से बिल्कुल नीचे आ जाता है। तो ये जो पेरेंटिंग बात है ना ये बहुत ही गलत बात है। कंडीशनल लव नहीं करना चाहिए, बच्चे को अनकंडीशनल लव होना चाहिए, उसको शर्तों के ऊपर प्यार नहीं करना चाहिए। वो जैसा है, जैसा अल्लाह ताला ने उसको बनाया है, उसको प्यार करें, इनकरेज ज़रूर करें। अब पेरेंट्स कहें हम इनकरेज नहीं करेंगे तो फिर बच्चा परफॉर्म नहीं अच्छा करेगा, तो हम इसलिए करते हैं। आप करें, लेकिन एक दरमियानी लिमिट होती है। ये नहीं होता है कि आप उसको जो है ना बहुत ही ज़्यादा जो है ना उसको इतना शर्मिंदा कर दें कि उसको दिल चाहे कि वो ख़त्म ही हो जाए। इस तरह इस हद तक जो है मत करें। एक दरमियाना होता है, बच्चा अच्छा करता है, आप उसको तारीफ़ करते हैं, आप उसको गिफ्ट देते हैं, प्यार करते हैं, उसको इनकरेज करते हैं कि शाबाश बच्चे कीप इट अप, तो उसको इनकरेज करते हैं। और अगर कम आते हैं उसको थोड़ा सा कहते हैं कि बेटा और मेहनत करो, इस तरह करो। लेकिन एक्सट्रीमिस्ट बिहेवियर जो पेरेंट्स का होता है ना कि बस जी हीरो बना देना या ज़ीरो बना देना, तो वो बहुत रॉन्ग होता है। और दूसरों के सामने भी इंसल्ट करनी है या फिर बहुत तारीफ़ करनी है, ये चीज़ें जो है ना ये पेरेंट्स को सोचना चाहिए। ये अपने बच्चों के साथ इस तरह नहीं करना चाहिए कि बच्चे को जो है आप बहुत ज़्यादा जो है ना एक्सट्रीम पे मत उसकी तारीफ़ या बदतारीफ़ी करें। उसको इतना ज़्यादा जो है ना वो मत करें कि बेचारा डिप्रेशन में चला जाए। और फिर यही होता है कि फिर इस तरह के एक्सट्रीम बिहेवियर जो पेरेंट्स के होते हैं वो बच्चे को जो है ना वो नार्सिसिस्ट बना देते हैं। तो पेरेंट्स हैव टू बी वेरी केयरफुल। और फिर जो है इनकन्सिस्टेंट अवेलेबिलिटी होती है, यानी कि पेरेंट्स कभी तो यानी दूसरों के सामने तो इतनी तारीफ़ कर दी, इतना ज़्यादा उसको चढ़ा दिया कि वाह मेरा बच्चा देखें इतने इसने ग्रेड्स लिए, गेम में फर्स्ट आ गया, या बहुत ही ज़बरदस्त बच्चा है, ऑल राउंडर है, ये है वो है, इतना कर दिया। उसके बाद जो है घर में गए और बच्चा जो है उसको कोई प्रॉब्लम आई, कोई उसको उसके माइंड में कोई चीज़ उसको बॉदर कर रही है, वो अपने पेरेंट के पास आया और उसने कहा कि तो मैंने आपसे कुछ डिस्कस करना है, और पेरेंट्स कहे जाओ जाओ मेरे पास टाइम नहीं है, गो अवे। तो एक तरफ तो इतना हाईलाइट कर रहा था, इतना ज़्यादा उसको अटेंशन पे कर रहा था, और अब एकदम जो है ना उसके पास टाइम ही नहीं है कि वो अपने बच्चे की जो है ना बात भी सुने। तो ये जो इनकन्सिस्टेंट अवेलेबिलिटी होती है ना ये भी बच्चे को नार्सिसिस्ट बना देती है। वो बेचारा इसी कोशिश में रहता है कि मैं किसी तरह अपने पेरेंट की आंखों का तारा बन जाऊं, पेरेंट को खुश कर दूं। तो इस कोशिश में, और पेरेंट्स जो हैं कभी उसको दो तरह से ट्रीट कर रहे होते हैं। तो ये जो है ना उसके लिए बहुत ज़्यादा
دکھ کی بات ہوتی ہے، اور پھر کرتے کرتے وہ خود بھی نارسسسٹ بن جاتا ہے. اس کو بھی پھر بس ایک تعریفوں کی عادت پڑ جاتی ہے. کبھی کبھی پھر اس کو اندر یہ چیزیں ڈیولپ ہونے شروع ہو جاتی ہیں کہ بس مجھے گرینڈیوسٹی اپنے اندر ڈیولپ کرنی ہے، اور اپنے آپ کو جو ہے نا مجھے اس طرح سے ہائی لائٹ میں رہنا ہے. اور پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ پیرنٹس میں وہ امپراپر ایج دیکھتا ہے. پیرنٹس کبھی تو اتنے خوش ہیں اور کبھی اتنا غصہ کر رہے ہیں، ایکسٹریم جو ہے نا وہ ان کے موڈ سوئنگس جو دیکھتا ہے نا، تو یہ بھی چیز اس کو نارسسسٹ بناتی ہے. اور پھر یہ کہ وہ اس کو ہر وقت ایسا فیل ہوتا ہے کہ جیسے وہ از واکنگ آن ایگ شیلس، لائک ذرا سا وہ موڈ دیکھتا رہتا ہے، پیرنٹس کے ایکسپریشنس دیکھتا رہتا ہے کہ اگر یہ نہ ہو کہ وہ ذرا سا کچھ ایسی حرکت کرے تو ایگ جو ہے وہ ٹوٹ جائے. اور یہ کہ اس طرح سے وہ انڈوں کے اوپر، جیسے کہتے ہیں نا واکنگ آن ایگ شیلس، کے وہ انڈوں کے اوپر چل رہا ہے تو انڈا ہی نہ ٹوٹ جائے، کہ پیرنٹس کا جو ہے نا وہ مزاج ہی نہ خراب ہو جائے. تو ہر وقت وہ شکل دیکھ رہا ہوتا ہے کہ میں کوئی ایسی بات نہ کروں کہ میرا جو ہے نا پیرنٹ جو ہے نا وہ مجھ سے ناراض ہو. تو اس طرح کا جو ہے نا اتنا اتنا زیادہ جو ہے نا سینسٹیو ماحول اگر آپ گھر میں دیں گے، اور چھوٹی چھوٹی بات کے اوپر جو ہے نا بچوں کو جو ہے بچے آپ کی شکل ہی دیکھتے رہ رہے ہیں، کبھی تو غصہ کر رہے ہیں پیرنٹس، اور کبھی پیرنٹس جو ہے وہ سائلنٹ ٹریٹمنٹ دے رہے ہیں، خاموش ہی ہو جاتے ہیں. بچے نے جو ہے نا صحیح پرفارمنس نہیں دی تو بس اب اسے بات ہی نہیں کرنی، کئی کئی دن اسے بات ہی نہیں کرنی. یہ کس قسم کی پیرنٹنگ ہے؟ مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے جو پیرنٹس یہ سب کرتے ہیں. تو اس طرح سے بچوں سے ناراض ہو جانا، ان سے چھوٹے بچے تو آپ بن جاتے ہیں. تو بچوں کو پالنے کے لیے بہت صبر چاہیے، بہت زیادہ جو ہے نا بہت محبت چاہیے ہوتی ہے، بہت بڑا دل چاہیے ہوتا ہے. بچے معصوم ہیں، چھوٹے ہیں، ان سے غلطیاں ہوں گی. آپ سے خود کتنی غلطیاں ہوئی ہیں، اپنا بھی کبھی سوچ لیں آپ نے کیا اچیو کیا زندگی میں. تو آپ بچوں سے ایسے ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں بچے کیا پریزیڈنٹ بن جائیں گے. تو ٹھیک ہے، ہر ایک کو ہوتا ہے، ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے جب اس کا بچہ ہوتا ہے اس کو لگتا ہے کہ اس کا بچہ جو ہے وہ دنیا کا بہترین بچہ بنے گا، بہترین وہ کرے گا. لیکن سوچیں انسان ہے، نو انسان از پرفیکٹ. اتنی ایکسپیکٹیشن مت رکھیں بچے کے اوپر، اتنا پریشر نہ ڈالیں کہ وہ بیچارہ آپ کی جو ہے نا ایکسپیکٹیشنس کو پورا کرتے کرتے نا عجیب سی مخلوق بن جائے. تو یہ کہ پھر وہ نارسسزم کی طرف چلا جائے. یہ ایکسٹریم بیہیویئرز جو پیرنٹس کے ہوتے ہیں وہ بچے کو نارسسسٹ بناتے ہیں. پھر اسی طرح ایک اور مسئلہ جو پیرنٹس کرتے ہیں کہ وہ کوئی سچویشن کی ڈسکشن نہیں کرتے بچوں کے ساتھ. اگر بچہ کچھ بتاتا ہے آ کے میرے اسکول میں یہ ہوا، یہ پرابلم ہوا، یہ اس کے ساتھ ڈسکشن کی ہی نہیں جاتی کہ اس کو کیسے سالو کریں. بس اس کو اس کو ایک چیز بس بتا دی جاتی ہے کہ بس تم نے یہ کرنا ہے. اس کو پروز اینڈ کونس جو اس طرح سے ہوتے ہیں کہ اس کے پازیٹیوس کیا ہوں گے، نیگیٹیوس کیا ہوں گے، اس طرح سے چیزوں کو ڈسکس نہیں کیا جاتا ہے. یا کوئی پلان بنانا ہے تو اگر کہیں جانا ہے، کوئی مے بی کہیں سیر کے لیے جانا ہے کچھ، تو اس میں بھی بچے کی رائے نہیں لی جاتی کہ اس کو کہاں جانا پسند ہے، یا اس کو کیا چیز پسند ہے. اس کی ڈریسز میں بھی اس سے پوچھا نہیں جاتا کہ تمہیں کیا پسند ہے، میں وہ لا دوں. بس اس کو لا کے ایک چیز دے دی جاتی ہے کہ بس یہ میری طرف سے چیز آئی ہے اینڈ یو ہیو ٹو ایکسیپٹ اٹ. تو یہ کہ جب سچویشنز کی ڈسکشن نہیں کی جاتی اور ایک حکم صادر کر دیا جاتا ہے کہ بس آپ کو یہی ایکسیپٹ کرنا ہے، تو یہ بھی چیز جو ہے نا پھر وہ ساری چیزیں کرتے کرتے ساری ایڈ اپ ہو کے نارسسسٹ بنا دیتی ہیں بچے کو. اب یہ کہ سولوشن کیا ہے؟ پیرنٹس جو ہے نا ان کو لرن کرنا چاہیے، دے شوڈ لرن. اور ان کو جو ہے ایک پیرنٹنگ سیکھنی چاہیے، ایک اچھا بیلنسڈ پیرنٹ بننا چاہیے، ایکسٹریم بیہیویئرز نہیں کرنے چاہیے. اور یہ کہ جیسے کہتے ہیں نا نالج از پاور، ان کو اتنا نالج حاصل کرنا چاہیے نارسسزم کے اوپر بھی اور ٹاکسک پرسنالٹیز کے اوپر بھی، تاکہ وہ اپنے بچوں کو کم سے کم ایک اچھا انسان بنائیں، بچوں کو جو ہے وہ نارسسسٹ نہ بنا دیں. تو ابھی اس ویڈیو میں بس یہ جو پوائنٹس ہیں پلیز ان پہ غور کیجیے گا. پیرنٹس جو سن رہے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ بچوں کے ساتھ ایکسٹریم موڈز مت دکھائیں، ایکسٹریم ایکسپیکٹیشنز مت رکھیں کہ اور ایک طرف ہیرو یا زیرو اس قسم کی سچویشن نہ کریں. دل بڑا کریں. ایک دفعہ اگر بچہ فیل بھی ہو گیا ہے تو کوئی بات نہیں، اگلی دفعہ وہ جیت جائے گا. اس وقت اس کو آپ گلے لگائیں. وہ خود بھی ڈپریس ہوتا ہے، اوپر سے پیرنٹس جو ہیں وہ اس سے زیادہ ڈپریس ہوتے ہیں، اس کو اتنا شرمندہ اور اتنا اس کو زیادہ ڈیگریڈ کرتے ہیں کہ بیچارے کو سمجھ نہیں آتی وہ جائے تو جائے کہاں. تو یہ بیہیویئرس پیرنٹس ختم کریں، اور پیرنٹس جو ہیں حوصلہ رکھیں. اب اگر ایک دفعہ کبھی ناکامی ہو گئی ہے تو آگے بہت سچویشنز آئیں گی جس میں کامیابیاں آئیں گی. اتنے زیادہ امپیشنٹ نہ ہوا کریں، بے صبراپن مت دکھایا کریں، اور بچے کو انکنڈیشنل لو کریں، ہر حال میں پیار کریں. وہ آپ کا بچہ اللہ نے آپ کے گھر میں دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کے اوپر ذمہ داری ڈالی ہے. اس کو پیار دیں، پیار محبت کے ساتھ، انکریجمنٹ کے ساتھ، اور اس کو حوصلہ افزائی کریں. لیکن یہ کہ
اس کو اتنا زیادہ جو ہے نا اس کو اتنا گلٹی مت کر دیں کہ وہ بیچارہ جو ہے نا پریشان ہی ہو جائے کہ میں کروں تو کروں کیا. ٹھیک ہے، تو آئی ہوپ اس سے آپ نے یہ سیکھا ہوگا، اور بچوں کو آپ پیار سے پالیں گے، صبر سے پالیں گے، حوصلہ رکھیں، اور آپ کی محبت جو ہے اس کو کہاں سے کہاں پہنچا دے گی انشاءاللہ. چلیں اگلی ویڈیو تک ٹیک کیئر، اللہ حافظ.